الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. محترم بھائیو اور بہنوں, ہم نے حدیث کی ایک بہت ہی مشہور کتاب بلوغ المرام, جو وقت کے بہت بڑے محدث اور عالم دین علامہ ابن حجر عسقلانی رحمۃ اللہ علیہ کا انتخاب حدیث ہے. انہوں نے ذخیرۂ حدیث کو کھنگال کر یومیہ پیش آنے والے مسائل کو حدیث کی روشنی میں حل کرنے کے لیے یہ نسخہ تیار کیا ہے. اس میں وہ مسائل, وہ احادیث زیادہ جمع کی گئی ہیں جن کا روز مرہ کی زندگی سے تعلق ہے. عملی زندگی میں پیش آنے والے مسائل کو اگر کوئی شخص حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی روشنی میں حل کرنا چاہتا ہے تو یہ ایک بہترین مجموعہ اس کے لیے ہوگا. تو ہم گزارش کریں گے اپنے بھائیوں سے اور اپنی بہنوں سے کہ آپ حدیث کا مطالعہ کریں, حدیث کو سمجھیں, اپنی زندگی کو حدیث سے قریب تر کرنے کی کوشش کریں. اس کے لیے جو اس طرح کی کتابیں ہیں, مختلف حدیث کی کتابیں ہیں, کوئی بھی لے لیں آپ, اس کا فائدہ ہوگا انشاءاللہ. لیکن ایسی چیزیں جو ایک مرتب انداز سے آپ تک پہنچائی گئی ہیں, اس کا فائدہ کم وقت میں زیادہ ہوگا. اسی لیے بلوغ المرام ایک ایسی کتاب ہے جو بہت سے دینی مدارس کے اندر داخل نصاب ہے. علماء بھی پڑھتے ہیں, مفتیان کرام بھی اس سے فائدہ اٹھاتے ہیں. یہ دونوں کے لیے کتاب رہنما ہے, اور اس کتاب کے ذریعے سے ہمیں اندازہ ہوگا کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو رحمت بنا کر بھیجا. آپ کی تشریف آولی باعث رحمت ثابت ہوئی دنیا کے تمام شعبوں کے لیے, چاہے وہ ایمانیات کا مسئلہ ہو, عبادات کا مسئلہ ہو, اخلاقیات اور معاملات کا. ہر جگہ ہمیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی رہبری کی ضرورت ہے تاکہ ہم ہر کام سنت کے مطابق انجام دے سکیں. ہم نے اس سے پہلے اس میں ذکر کیا خرید و فروخت کے, اقتصادیات معاشیات کے جو اسلامی آداب ہیں, اسلامی اصول ہیں. اگر اس عنوان کو آپ پڑھیں گے کتاب البیوع کو اور دیکھیں گے تو بہت ساری انٹرنیشنل یونیورسٹیاں جو اسلامک فائنانس کا شعبہ قائم کی ہوئی ہیں, اس کی بنیاد زیادہ تر یہی کتاب البیوع میں ہے, جو حدیث میں ہے, جو فقہ کی کتابوں میں مشہور ہے. لیکن اس کو خود مسلمانوں نے سمجھنے کی بہت کم کوشش کی ہے. اس میں ہم نے بہت ساری چیزیں جو انسان کے لیے کاروبار کرنا چاہتا ہے, ذرائع آمدنی کو بڑھانا چاہتا ہے, تو اس کے جو اسلامی آداب اور اصول ہیں ان کا تذکرہ کیا. اگر آپ ان چیزوں کو سامنے رکھیں تو انشاءاللہ ہم ایک کامیاب انسان اور اس سے زیادہ کامیاب مسلمان کی حیثیت سے زندگی گزار سکیں گے. ان بہت ساری باتوں میں سے ایک جو عنوان ہے پارٹنرشپ, شرکت اور مضاربت کے اصول, اور موجودہ اسلامک بینکنگ وغیرہ جو ہے اس میں بڑی حد تک انہی چیزوں کو فالو کیا جاتا ہے. شرکت اور مضاربت کے جو شرعی اصول ہیں بنیادی طور پر انہی کو سامنے رکھا جاتا ہے, یا کم سے کم اس کا دعویٰ کیا جاتا ہے کہ پارٹنرشپ کے اسلامی اصول کیا ہیں, کب تک آپ کر سکتے ہیں, کب تک نہیں کر سکتے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آپ دیکھیے, آپ نے اس کی تاکید کی. اسی طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پارٹنرشپ کو ایکسیپٹ کیا. ایک موقع پر ایسے ہوا کہ آپ کے ایک پارٹنر آئے اور ان کے بارے میں کہا کہ انہ کان شریک النبی صلی اللہ علیہ وسلم قبل البعثہ, وہ بھی کب, بعثت سے پہلے, یعنی نبی بنائے جانے سے پہلے جو آپ تجارت کرتے تھے تو وہ تجارت میں ایک موقع پر آپ خود بھی پارٹنرشپ کا کام کرتے تھے کاروبار میں, جو کہ ایک عام ضرورت ہے. تو پھر کیا ہوا, نبوت کے بعد فجاء یوم الفتح, وہ جو آپ کا پارٹنر تھا وہ کاروبار ختم ہو گئے, تجارت ختم ہو گئی, لیکن آپ کے اندر جو لوگوں کے ساتھ حسن سلوک کا جذبہ تھا اس کو آپ محسوس کیجئے کہ جب فتح مکہ کے موقع پر وہ پرانا پارٹنر آیا, جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آیا, حالانکہ آپ تو ایک فاتح کی حیثیت سے, کمانڈر ان چیف کی حیثیت سے وہاں پر تھے مکہ مکرمہ میں, تو آپ نے کیا کہا, فقال مرحبا بأخي وشريكي, ویلکم میرے بھائی کو اور میرے پارٹنر کو. یعنی وہ جو پارٹنرشپ اسلام سے پہلے اس نے قائم کی تھی
نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی ابھی بھی قدر کی، اس کو ریکگنائز کیا، تو معلوم یہ ہوا کہ پارٹنرشپ خود نبی نے کی، اللہ تعالیٰ کی ان کے لیے برکت ہوتی ہے اور دوسرے اس میں فائدہ بھی ہے۔ فائدہ اس لیے کہ اللہ نے سب کو ایک جیسی صلاحیتیں نہیں دی ہیں، میرے پاس دولت ہے مگر ٹائم نہیں ہے کاروبار کرنے کے لیے، تو دولت کا میں کیا فائدہ اٹھاؤں گا۔ یا اسی طرح سے ایک آدمی ہے جس کے پاس اللہ نے ذہن دیا ہے، اسکل ہے اس کے پاس، ہنر ہے، مگر پیسے نہیں ہیں، اب اسکل لے کے کیا کریں گے آپ؟ کاغذ پہ صرف ڈرائنگ کرتے بیٹھیں گے، یہ کام کروں گا، وہ کروں گا، ایسے کروں گا، پیسے ہی نہیں ہیں۔ تو اس کا معنی یہ ہوا کہ دونوں کی صلاحیتیں مل کر اگر ایک جگہ لگیں گی تو اس بھائی کی جو صلاحیت ہے، ہنر ہے، اسکل ہے، وہ اور آپ کا سرمایہ، آپ بھی فائدہ اٹھائے، اس کو بھی فائدہ پہنچائے، پلس جتنے لوگ کام کریں گے آپ کے اس پارٹنرشپ کی وجہ سے، ان سب کا جو ہے فائدہ پھر آپ کو بھی ملا، کیونکہ آپ نے ان کا روزگار فراہم کیا اور ان کی وجہ سے ان کو روزی ملی، ذرائع آمدنی ان کے بڑھے، ان کے لیے بھی فائدہ ہوا۔ تو یہ کتنے لوگوں کا اس میں فائدہ ہوتا ہے۔ اسی لیے اسلام دولت کو ایک جگہ رکھ دینا، جمع کر کر کے رکھنا، اس کو پسند نہیں کرتا۔ اسلام یہ چاہتا ہے کہ دولت کو استعمال میں لاؤ، تم بھی فائدہ اٹھاؤ، اوروں کو بھی اس سے فائدہ پہنچاؤ۔ تو یہ پارٹنرشپ اس اعتبار سے انسانی ضرورت بھی ہے، لیکن اس میں جو اصول بتائے گئے، نمبر ایک ہے کہ جھوٹ اور خیانت نہ ہو، نمبر دو معاملات کو پہلے کلیئر طے کر لیا جائے کہ کون کتنا نفع لے گا، کتنا ٹائم دے گا، کیا کرے گا، ساری چیزیں بلیک اینڈ وائٹ میں ہوں۔ ورنہ عموماً دیکھا گیا کہ دو دوست محبت سے کاروبار شروع کرتے ہیں، جب کاروبار بڑا ہوتا ہے وہی دو دوست کچہری میں جاتے ہیں اپنے مسائل حل کرنے کے لیے، کورٹ سے حل کرواتے ہیں، اتنی لڑائیاں، اتنے جھگڑے ہوتے ہیں، کیونکہ وہ چیزیں پہلے سے طے نہیں ہوتی۔ جب نارمل حالات میں ہوتے ہیں تو دونوں کہتے ہیں ٹھیک ہے ڈالتے جاؤ جتنا بھی ڈال سکتے ہیں، بعد میں دیکھیں گے۔ بعد میں کب دیکھیں گے؟ شیطان تو آ رہا ہے وہاں پر تیزی کے ساتھ، اور آپ کو بھی دھوکہ دے گا، آپ کے پارٹنر کو بھی دھوکہ دے گا۔ کبھی ایسے ہوتا ہے کہ آپ بیٹھے ہوئے ہیں، آپ جو ہے چائے منگا کر پیتے ہیں، اب وہ دوسرے کو پتہ چل گیا، اچھا بیٹھ کر آفس میں کھانے پینے کا کام کر رہے ہیں تم، پیمنٹ کہاں سے کر رہے ہیں؟ پیمنٹ تو اس میں سے کیش باکس میں سے کر رہے ہیں۔ اب ہے چھوٹی چیز، لیکن اس کے دل میں ایک چھوٹا سا اس کی وجہ سے ایک داغ پڑ گیا کہ یہ جو ہے نا آفس کے پیسے خرچ کر رہا ہے، تو اس کا مطلب نفع کم ہوگا۔ تو یہ شیطانی راستے جو ہے بہت جلدی اس کو کیچ کرتے ہیں۔ تو اس کا صحیح طریقہ پہلے سے پوری چیزیں طے ہوں، لکھی ہوئی ہوں، جب وہ لکھی ہوئی ہوں کوئی آگے کر سکتا ہے نہ کوئی پیچھے کر سکتا ہے۔ کورٹ میں بھی جائیں گے تو وہی ہوگا، اور ایسے لوگ جو کلیئر کر کے معاملہ کریں ان کو کورٹ میں جانے کی ضرورت بھی نہیں پیش آئے گی۔ اب اس میں ایک مسئلہ ہے کہ کتنا نفع تقسیم کریں گے، کیسے کریں گے؟ دیکھیے پارٹنرز جو ہوتے ہیں نفع اور نقصان دونوں میں شامل ہوتے ہیں۔ بزنس میں نفع ہو گیا تو بھی شامل ہیں، نقصان بھی ہو سکتا ہے اس میں بھی شامل ہے۔ اور پھر کوئی فکس اماؤنٹ نہیں دے سکتے آپ کہ آپ جو ہے اتنا پیسہ دیں، میں جو ہے آپ کو ہر مہینے 10,000 لازماً دے دوں گا، یہ نہیں ہے، کیونکہ نفع کم بھی ہو سکتا ہے، زیادہ بھی ہو سکتا ہے۔ ہاں یہ آپ کر سکتے ہیں کہ لمسم میں 10,000 کے حساب سے دیتا رہوں گا، ایک سال کے بعد ہم پورا حساب کریں گے، جو حساب ہوگا اس کے مطابق اگر آپ کی طرف کم رقم آئی تو میں مزید دے دوں گا، زیادہ آئی تو میں کٹوتی کر لوں گا، یہ چیز ہو سکتی ہے، تاکہ ہر مہینہ حساب کرنے کے بجائے کام چلتا رہے اور ایک سال کے بعد آپ ٹوٹل حساب کریں، یہ چیز وہاں پر ہو سکتی ہے۔ ایسے ہی کاروبار میں وسعت دینی ہے، جتنا شروع کیا اس سے بڑھانا ہے، مزید اس کے اندر پارٹنرز کو لینے ہیں تو یہ بھی کر سکتے ہیں آپ، بشرطے کہ دونوں طے کریں، بشرطے کہ دونوں راضی ہوں اس پر۔ ایکسٹینشن تو ہوتے رہتا ہے کاروبار میں، اب اس کی نوعیت کیا ہوگی، کیسے ہوگی، یہ ساری چیزیں آپ کو پہلے سے طے کرنی چاہیے۔ تو یہ ہے خلاصہ پارٹنرشپ کا، تاکہ اس میں آپ کو بھی فائدہ ہو، دوسروں کو بھی فائدہ ہو، ہر آدمی کی صلاحیتیں استعمال میں آ سکیں۔ مگر اس میں اگر آپ دوسروں کے پیسے لے کر ہڑپ کر لیے، دوسروں کے پیسے لے کر خیانت کیے، جیسے بتایا گیا، اللہ کی رحمت سے محروم کر دیے جائیں گے وہ۔ اس کے بعد ایک اور مسئلہ کہ وکالت کا، جیسے ہم نے بتایا کہ آپ اپنی طرف سے کسی کو نمائندہ بنا سکتے ہیں تاکہ آپ کے آن بہاف مختلف کام وہ انجام دے۔ تو مختلف کام یعنی معاملات کو، چاہے وہ کسی بھی قسم کے سرکاری ہوں یا غیر سرکاری ہوں، آپ کا پارٹنر اس کو انجام دے سکتا ہے، وکیل آپ کی طرف سے وہ کاغذات وغیرہ بھر سکتا ہے اگر آپ نے اس کو اپوائنٹ کیا۔ لیکن وکیل کے لیے ضروری ہے امانت داری کا کام کرے، یہ نہ ہو کہ دونوں پارٹیوں سے مل کر ان کو بھی نفع لے، ان سے بھی نفع لے، ان کو بھی نقصان پہنچائے، ان کو بھی نقصان پہنچا دے، یہ نہیں ہے۔ وکیل کا مطلب وہ دیانتدار ہو کہ میں نے
جس کام کے لیے اس کو متعین کیا ہے وہ کام اچھے انداز سے وہ کرے اور اس میں مجھے دھوکہ نہ دے. جیسے اب آپ دیکھیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف موقعوں پر وکیل مقرر کیا, جیسے اس سے پہلے حدیث گزری کہ ایک دینار دے کر بھیجے تھے مارکیٹ میں تو کیا ہوا, وہ ایک کے بجائے دو بکریاں خریدے, ایک سیل کر کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بکری بھی لائے دینار بھی واپس لائے. ایسا وکیل ہونا چاہیے جو دے اس سے زیادہ لے کر واپس آئے. آج کل کا مسئلہ تو الٹا ہوتا ہے, وکیل جو ہے گھڑی کو دیکھ کر اپنا بل بناتا ہے, چاہے وہ ٹائم دے نہ دے, دو منٹ بعد بھی کر رہا ہے تو اس میں دس منٹ لکھ دے گا, فون کیا میں اور دس منٹ ہوئے اور اس کا اتنا بل ہوا. تو یہ جو ہے غلط کاری, دھوکہ بازی, یہ اللہ کو سخت ناپسند ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حجۃ الوداع کے موقع پر حضرت علی رضی اللہ عنہ کو وکیل مقرر کیا. آپ 100 اونٹوں کی قربانی کر رہے تھے, 100 اونٹ میں سے 63 اونٹ آپ نے اپنے ہاتھ سے ذبح کیے اور پھر باقی کے لیے آپ نے کس کو متعین کر دیا, حضرت علی رضی اللہ عنہ کو. تو حضرت علی جو باقی اونٹ ذبح کر رہے تھے وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے کر رہے تھے. تو اس میں وکالت قربانی کے مسئلے میں بھی درست ہے. قربانی کے مسئلے میں آپ خود ذبح نہیں کرنا چاہتے, کسی کو دے سکتے ہیں آپ, آپ کی طرف سے کوئی اور ذبح کر دے گا تو وہ کافی ہوگا, وہ جائز ہوگا. جیسے کہا گیا عن جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم نحر 63 وامر علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان یذبح الباقی. صحیح مسلم کی یہ حدیث ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دستے مبارک سے 63 اونٹ ذبح کیے اور باقی کو حضرت علی کے حوالے کیا کہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے باقی کو ذبح کریں. اس میں ایک اور بات اس کے بعد ہے, وہ یہ کہ اگر کوئی آدمی آپ کے ساتھ کوئی بہتر سلوک کرتا ہے تو ہمیں چاہیے کہ اس سے زیادہ بہتر انداز سے سلوک کریں. دیکھتے رہیے ہمارا پروگرام, ایک مختصر وقفے کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے انشاءاللہ. محمد سید الکونین والتقالین. ناظرین, وقفے سے پہلے ہم بتا رہے تھے پارٹنرشپ معاشرے کی ضرورت ہے, اگر اس کو اسلامی اصولوں کے مطابق چلایا جائے تجارت میں بھی برکت ہوگی, کاروبار میں بھی خیر ہوگا اور اس کی وجہ سے معاشرے کے تمام افراد کی صلاحیتیں بہتر انداز سے استعمال میں آ سکیں گی. پھر ہم نے ذکر کیا وکالت کا کہ آپ اپنی طرف سے کسی کو وکیل بنا سکتے ہیں اور جس مقصد کے لیے وکیل بنائیں گے وہ کام وہ آپ کی طرف سے کر سکتا ہے. جیسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حجۃ الوداع کے موقع پر حضرت علی رضی اللہ عنہ کو وکیل مقرر کیا. آپ 100 اونٹوں کی قربانی کر رہے تھے, 100 اونٹ میں سے 63 اونٹ آپ نے اپنے ہاتھ سے ذبح کی اور پھر باقی کے لیے آپ نے کس کو متعین کر دیا, حضرت علی رضی اللہ عنہ کو. تو حضرت علی جو باقی اونٹ ذبح کر رہے تھے وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے کر رہے تھے. تو اس میں وکالت قربانی کے مسئلے میں بھی درست ہے. قربانی کے مسئلے میں آپ خود ذبح نہیں کرنا چاہتے, کسی کو دے سکتے ہیں آپ, آپ کی طرف سے کوئی اور ذبح کر دے گا تو وہ کافی ہوگا, وہ جائز ہوگا. جیسے کہا گیا عن جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم نحر 63 وامر علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان یذبح الباقی. صحیح مسلم کی یہ حدیث ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دستے مبارک سے 63 اونٹ ذبح کیے اور باقی کو حضرت علی کے حوالے کیا کہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے باقی کو ذبح کریں. اس میں ایک اور بات اس کے بعد ہے, وہ یہ کہ اگر کوئی آدمی آپ کے ساتھ کوئی بہتر سلوک کرتا ہے تو ہمیں چاہیے کہ اس سے زیادہ بہتر انداز سے سلوک کریں. غصب, زبردستی کسی کی زمین لے لینا, کسی کا حق دبا دینا, اللہ کو یہ چیز سخت ناپسند ہے کہ ایسا آدمی جو ظلم کر کے کسی کی زمین لے لے, کسی کا پلاٹ لے لے, کسی کے پیسے لے لے, اللہ تعالیٰ ایسے بندے کو معاف نہیں کرے گا. قیامت کے دن اس کے لیے بڑی شدید رسوائی ہوگی, ذلت ہوگی اس کے لیے. تو آدمی کو چاہیے کہ دنیا میں طاقت کا غلط استعمال نہ کرے, پاور کا غلط استعمال نہ کرے کہ آپ کے پاس طاقت ہے آپ جتنے چاہے کسی کے زمین لے لیے, کسی کا پلاٹ لے لیا. نہیں, یہی چیزیں قیامت کے دن عذاب جہنم کا ذریعہ بنیں گی. تو اس عذاب سے بچنے کے لیے انصاف اور دیانتداری سے کام کیجیے. تو یہاں پر جیسے بتایا گیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال من اقتطع شبرا من الارض ظلما. ایک بالش زمین, تھوڑی سی زمین, کوئی بہت بڑی لمبی چوڑی نہیں, ایک فٹ زمین بھی اگر آپ ناجائز طریقے سے ظلم اور زیادتی کے ساتھ لیں گے تو وہ ایک فٹ زمین, ایک بالش اس سے بھی کم بعض اوقات یہ زمین آپ کے لیے جہنم میں لے جانے کا سبب بن رہی. کیسے؟ اب اس میں بتایا گیا
کہ کیا ہوگا اس کو. طوقہ اللہ ایاہ یوم القیامتی من سبع ارضین, کہ اللہ تعالیٰ جو ہے نا ویسے سات زمینیں اس کے اوپر مسلط کر دیں گے اور اس کو اس سے جو ہے کتنا نقصان ہوگا, یعنی ساتوں زمینوں کا پھندا اس کے گلے میں ڈال دیا جائے گا. یہ تم نے لیا تھا ناجائز. تو جو لوگ دوسروں کی زمین ہڑپ کرتے ہیں, دوسروں کا حصہ مارتے ہیں, ان کو کم سے کم یہ حدیث تو پڑھنا چاہیے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان تو اپنے سامنے رکھنا چاہیے. اور اسی طرح سے اگر آپ دوسروں کی کوئی زمین پر جا کر جو ہے کوئی کھیتی باڑی کہ بھائی زمین خالی دکھائی دی, اب شروع کر دیا آپ اس کو وہاں پر ہل چلا کر اپنا بیج بو دیے, اگر آپ کی زمین نہیں ہے, زمیندار سے آپ نے اجازت نہیں لی, وہ کسی کی زمین ہے, تو آپ کی جو کھیتی ہے وہ اس کے حق میں چلی جائے گی, آپ کو کچھ نہیں ملے گا, کیونکہ آپ کی ہے ہی نہیں, تو آپ نے کیوں لیا اس کا, آپ کیوں وہاں پر یہ کام کیے. البتہ اگر کوئی ایسی جگہ ہے جس کا کوئی مالک نہیں ہے آدمیوں میں, اس میں اگر کوئی آدمی کھیتی باڑی یا کوئی درخت لگاتا ہے تو اس کا فائدہ اس کو ہو سکتا ہے, وہ لے سکتا ہے اس کا فائدہ, کیونکہ وہ کسی کی ملکیت میں نہیں ہے. اس کے ساتھ ایک اور مسئلہ ہے جس کو شفا اور ہماری اصطلاح میں حق شفا کہتے ہیں. اس کو حق شفا کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ کا گھر ہے اور آپ کا پڑوسی ساتھ رہتا ہے, اگر آپ اس کو سیل کرنا چاہتے ہیں, بیچنا چاہتے ہیں, تو پڑوسی سے پہلے پوچھ لیا کریں. قانون ہند میں بھی اس کی ریسپیکٹ کی گئی ہے, اس کے اندر جو ہے مسلمانوں کے لیے خاص طور پر یہ حق شفا جس کو کہتے ہیں اس کی ایک اہمیت دی گئی, کیونکہ آپ کا پڑوسی کوئی ایسا آدمی آئے جس کو آپ نہیں پسند کرتے, نقصان ہوگا. تو گھر اگر آپ بیچنا چاہتے ہیں تو پہلے پڑوسی کو اطلاع کر دیں, وہ نہ لے, آپ جس کو چاہے بیچ دیں, وہ حق چلا گیا پھر. یا ایک اور طریقہ ہے کہ آپ کا گھر اور پڑوسی کا گھر الگ الگ ہے, دونوں گھر ساتھ ساتھ ہیں مگر اس کا دروازہ الگ ہے, آنا جانا الگ ہے, اس کی انٹری اور دوسرے مسائل الگ ہیں, اس کو کوئی اس سے دین لین نہیں ہے, تب آپ جو ہے اس کو جنرل بھی بیچ سکتے ہیں. لیکن یہ کھیتی باڑی اور دیہاتی زندگی میں یہ پرابلم بہت ہوتا ہے, کیونکہ بعض اوقات ہوتا ہے کہ چار کھیتیوں کے لیے راستہ ایک ہی جا رہا ہے. اب اگر آپ تیسرا آدمی کھیتی کا اپنا حصہ کسی کو بیچ دے تو وہ تینوں کے لیے مصیبت بن سکتی ہے. اس لیے وہاں پر جہاں راستے مشترکہ ہیں اور جہاں پر یہ انتظامات مشترکہ ہیں, وہاں کے لیے ضروری ہے کہ بیچنے سے پہلے اس سے معلوم کریں, اور جہاں راستے الگ ہیں, کسی کو کوئی ڈسٹرب نہیں ہو رہا ہے, آپ جس کو چاہے بیچ سکتے ہیں. مگر اس میں یہ بھی نہیں ہے, حق شفا میں آپ کا پڑوسی لینا چاہتا ہے اسی قیمت میں اور آپ جو ہے اس کو بیچنے کے بجائے باہر والے کو بیچیں, یہ غلط ہوگا. آپ پہلا حق اس کو سمجھیں, بشرطے کہ وہ بھی مارکیٹ ویلیو کے مطابق آپ کو پیسے دے, ورنہ وہ یہ کہے کہ ٹھیک ہے مارکیٹ ویلیو لاکھ کی ہے لیکن میں تم کو 50,000 دوں گا کیونکہ میں پڑوسی جو ہوں, تو یہ بات نہیں چلے گی کہ آپ اس کا ناجائز فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں, ایسے نہیں ہے. مارکیٹ ویلیو سے ہی آپ دیں گے, لیکن یہ ہے کہ آپ کو پہلا موقع دیا جائے گا اور اگر آپ نہیں لیتے تو وہ آگے جائے گا. جیسے فرمایا گیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق, قضا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بالشفعۃ فی کل ما لم یقسم, جو چیزیں مشترکہ ہیں اس میں آپ نے اس طرح کا فیصلہ کیا, لیکن اس کے بعد کیا ہے, فیضا وقعت الحدود وصرفت الطرق فلا شفا, جب راستے الگ الگ ہو گئے, آنے جانے کی انٹری سب کی الگ الگ ہو گئی, باؤنڈری لائن بنا دی گئی, تو پھر حق شفا کا وہ جو ہے اخلاقی پہلو رہے گا, قانونی پہلو ختم ہو جائے گا, کیونکہ اب آپ کے بیچنے سے اس کو تو کوئی ڈسٹرب نہیں ہے, آپ کا راستہ الگ, اس کا راستہ الگ, آپ کے مسائل الگ, اس کے مسائل الگ ہیں. تو اس طرح سے اسلام نے ہر موقع پر پڑوسی کا بھی خیال رکھا ہے اور اس کے بعد جو لوگ دوسرے آگے پیچھے رہنے والے ہیں ان سب کا خیال رکھا گیا. جیسے فرمایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ آپ کا جو ہمسایہ ہے, جو پڑوسی ہے, وہ پہلی فرصت میں اس کا حق ہے, اگر آپ اس کے حق کو ریکگنائز کریں گے تو اس کے لیے زیادہ فائدے کی چیز ہوگی. اور اس کے بعد ایک اور مسئلہ ہمارا رہتا ہے جو کہ بہت ہی اہم ہے, جس کا کافی دیر سے انتظار بھی کیا جا رہا ہے, وہ ہے اگر آپ کسی کے ساتھ کاروبار وغیرہ کرتے ہیں تو کاروبار کے لیے کچھ مختلف اصول ہیں. ان میں سے ایک چیز ہے مزدور کا حق. مزدور کا حق کیا ہے, پہلے جو کام کریں آپ طے کر لیں, کون کام کر رہا ہے, کتنا کام کر رہے ہیں, کتنی پیمنٹ ہے, اس کے تقاضے کیا ہیں, اس کے مطابق کام کرنا چاہیے, مزدور کو بھی معلوم ہو, مالک کو بھی معلوم ہو. کام جب لیں پیسے اس کے بن مانگے کہ جو کچھ طے کیا وہ مل جانا چاہیے. تو یہ اسلامی اصول ہے. اور مزدور کے لیے یہ ہے کہ جو اگریمنٹ کیا وہ پورا کرے, امانت داری. اب وہ یہ کہ بھئی مینیجر دیکھ نہیں رہا مجھے, اب آپ جو ہے دو گھنٹے بیٹھ کر چائے پی رہے ہیں,
مینیجر صاحب آتے ہی کام شروع کر دیے, تو دو گھنٹے آپ جو بیٹھ کر ٹائم ویسٹ کرتے رہے وہ دھوکہ بازی ہوئی. تو اس کے لیے بھی ضروری ہے کہ جتنا آپ نے طے کیا اتنا کام کریں, اور دوسرے کے لیے بھی ضروری ہے کہ جو کچھ آپ نے مقرر کیا وہ پیمنٹ کریں. دیکھتے رہیے ہمارا پروگرام اور پڑھتے رہیے حدیث کی مختلف کتابیں تاکہ قرآن و سنت کے مطابق ہم زندگی بسر کر سکیں. یہاں اگر کوئی سوال ہو تو ہم اس کو پہلے لے لیں. آپ پوچھنا چاہیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. میرا سوال مشترکہ خاندان کے بارے میں ہے, جہاں مختلف بھائیوں کا کاروبار چلتا ہے آپس میں, لیکن کچھ بھائی ہیں جو باہر ان کا اچھا کاروبار ہوتا ہے, دوسرے بھائی جو گھر ہی پہ رہتے ہیں ان کا اچھا کاروبار نہیں ہوتا ہے, تو اس طرح سے کیا شراکت کا حکم ان پر نافذ ہوگا؟ دیکھیے اگر مشترکہ بھائی ہیں, مشترکہ خاندان ہے, اور اس میں کچھ بھائی زیادہ کام کرتے ہیں کچھ کام نہیں کرتے, تو کیا وہ اس طرح سے چل سکتے ہیں یا نہیں؟ دیکھیے اس میں مشترکہ رہنے میں کوئی حرج نہیں ہے, لیکن یہ بھی وہاں پر بھی طے ہونا چاہیے کہ جو جتنا کما رہا ہے اسی حساب سے نفع کا بھی حقدار ہے یا کیا ہے, جیسے آپس میں طے کر لیجئے. اگر طے نہیں کریں گے تو وہاں یہ گڑبڑ ہوگی. ایک بھائی زیادہ کما رہا ہے وہ انویسٹ کر رہا ہے, ایک بھائی کماتا ہی نہیں ہے وہ تو بیٹھ کر کھا رہا ہے, تو بعد میں جب کھیتی ساری لہلہانے لگتی ہے اب وہ کہتا ہے جی مجھے بھی برابر کا ملے اس کو بھی برابر کا ملے, تو آپس میں بھائیوں میں یہ کدورتیں پیدا ہوتی ہیں, لڑائی جھگڑا پیدا ہوتا ہے. اس کا صحیح طریقہ یہ ہے کہ پہلے سے بھائی طے کر لیں کہ کھیتی باڑی کون کرے گا, کتنا کریں گے, کس کو کیا ملے گا, اور جو کام کرنے والا ہے وہ اپنے پیسے اس میں ڈالے گا نہیں ڈالے گا. پیسے ڈالے گا تو اس کے پیسوں کا اس کو الگ معاوضہ ملے گا یا نہیں ملے گا. یہ سب چیزیں اگر طے ہو جائیں تو مشترکہ فیملی نظام ٹھیک ہے, لیکن طے نہ ہو تو پھر یہ جھگڑوں کا سبب بنے گا. تو یہیں پر ہم اپنے اس پروگرام کو روک رہے ہیں. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مولایا صلی وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم, محمد محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين, من عرب من عرب ومن عجم, هو الحبيب الذي ترجى شفاعته, هو الحبيب هو الحبيب هو الحبيب الذي ترجى شفاعته, لكل هول من الأهوال مقتحم. مولاي صل وسلم دائما.